میں نے ہی نہ کسی نے کہیں گے اللہ نے فرمایا حاضر کرتا ہوں کہ تیرے کردار کے سانچے میں جو ڈھل جاتے ہیں, تیرے کردار کے سانچے میں جو ڈھل جاتے ہیں گردش وقت کے پنجے سے نکل جاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے استاد. تیرے کردار کے سانچے میں جو ڈھل جاتے ہیں, تیرے کردار کے سانچے میں جو ڈھل جاتے ہیں گردش وقت کے پنجے سے نکل جاتے ہیں, گردش وقت کے پنجے سے نکل جاتے ہیں. اور آپ کے نام کی حرمت کا ٹھکانہ کیا ہے؟ حرمت پہ غور کرنا. دیکھیں کہ آپ کے نام کی حرمت کا ٹھکانہ کیا ہے, آپ کے نام کی حرمت کا ٹھکانہ کیا ہے. آپ کے نام سے پتھر بھی نکل جاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کے نام کی حرمت کا ٹھکانہ کیا ہے, آپ کے نام کی حرمت کا ٹھکانہ کیا ہے. آپ کے نام سے آپ کے پاؤں سے پتھر بھی پگھل جاتے ہیں. حضرت کی اصلاح ہوئی, بہرحال شیر کی قیمت بڑھ گئی اور میری بھی قیمت بڑھ گئی. ملاحظہ فرمائے کہ یہ خبر سن کے میرے دل کو ہوئی ہے تسکین, یہ خبر سن کے میرے دل کو ہوئی ہے تسکین, کھوٹے سکے تیرے بازار میں چل جاتے ہیں. کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے, واہ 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 اللہ. ملاحظہ فرمائے کہ یہ خبر سن کے میرے دل کو ہوئی ہے تسکین, یہ خبر سن کے میرے دل کو ہوئی ہے تسکین, کھوٹے سکے تیرے بازار میں چل جاتے ہیں. چل جاتے ہیں تیرے بازار میں چل جاتے ہیں. اور میں بھی اس طرح کہ میں بھی اس طرح تیرے نور پہ ہو جاؤں نثار, میں بھی اس طرح تیرے نور پہ ہو جاؤں نثار, میں بھی اس طرح تیرے نور پہ ہو جاؤں نثار, جیسے پروانے کسی شمع پہ چل جاتے ہیں. لگ رہے کہ میں بھی اس طرح تیرے نور پہ ہو جاؤں نثار, میں بھی اس طرح تیرے نور پہ ہو جاؤں نثار, جیسے پروانے کسی شمع پہ چل جاتے ہیں. ابا لگ کہ بادہ خاری کے خرابوں میں بھٹکنے والے, بادہ خاری کے خرابوں میں بھٹکنے والے ساغر عشق نبی پی کے سمجھ جاتے ہیں. اللہ اکبر یا رسول اللہ یا غوث. کہ بادہ خاری کے خرابوں میں بھٹکنے والے, بادہ خاری کے خرابوں میں بھٹکنے والے ساغر عشق نبی پی کے سمجھ جاتے ہیں, ساغر عشق نبی پی کے سمجھ جاتے ہیں. اور مولانا فرمائے کہ جو پکڑتے ہی نہیں ان کے کرم کی زنجیر, جو پکڑتے ہی نہیں ان کے کرم کی زنجیر, زنجیر کا کام دیکھیں. مولانا فرمائے کہ جو پکڑتے ہی نہیں ان کے کرم کی زنجیر, کوہ ساروں کی بلندی سے پھسل جاتے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں استاد, کیا بات ہے, کیا بات ہے. کہ جو پکڑتے ہی نہیں ان کے کرم کی زنجیر, جو پکڑتے ہی نہیں ان کے کرم کی زنجیر, کوہ ساروں کی بلندی سے پھسل جاتی ہے. خدا کی رحمت ناز انہی کے تو کھاتی ہے, خدا کی رحمت آپ کے در پہ جو روتے ہیں مچل جاتے ہیں, آپ کے در پہ جو روتے ہیں مچل جاتے ہیں. اور چاند اشاروں
کی جماعت سے مدد لیتا ہوں. چار نثاروں کی جماعت سے مدد لیتا ہوں, چار نثاروں کی جماعت سے مدد لیتا ہوں جب نظریات زمانے کے بدل جاتے ہیں. جب نظریات زمانے کے بدل جاتے ہیں ہم اتنے پہ آ گئے ہوں کہ ہم نے اس پے کرے انوار میں پائے خالد, ہم نے اس پے کرے انوار میں پائے خالد, ہم نے اس پے کرے انوار میں پائے خالد, وہ اجالے جو اندھیروں کو نگل جاتے ہیں. نگل جاتے ہیں, کیا بات ہے, بار نہ کیا بار نہ سبحان بار نہ سبحان کیا بات ہے بار سبحان اللہ. ہم نے اس پیکرے انوار میں پائے خالد, ہم نے اس پیکرے انوار میں پائے خالد, وہ اجالے جو اندھیروں